حضور ہی آئیں گے تو بات بنے گی. آج بھی حضور کے دامن کرم سے ہی بات ہوگی اور حضور ہی کرم فرمائیں گے تو سارے معاملات حل ہو جائیں گے اور یہ ساری وبائیں انشاءاللہ پھر دور ہو جائیں گی. صرف رسول اللہ کی نگاہ کرم چاہیے. حضور اپنی امت پر اپنی نگاہ فرمائیں اور حضور اپنی امت کے گناہوں سے درگزر فرمائیں. حضور اپنی امت پر اپنی نگاہ فرمائیں اور حضور اپنی امت کے گناہوں سے درگزر فرمائیں.